अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नए सबक के साथ एक दफ़ा फिर हम हाजिर हैं। चलें, आज हमने पढ़नी है सूरतुल बकरा की आयत नंबर 268, यानी कि आयत नंबर 268। ये तीसरा पारा है। तो चलें स्टार्ट करते हैं। आज हम सीखते हैं आयत नंबर 268। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अश्शैतानु यइदुकुमुल फ़क़्र व यअमुरुकुम बिलफ़हशा। अश्शैतानु, सबसे पहले यहाँ पे हमारे पास है या लीन। आपने ये चीज़ याद रखनी है, अगर या साकिन से पिछले हर्फ पे ज़बर होगी तो इसे या लीन कहते हैं, ठीक है। और अगर या साकिन से पिछले हर्फ के ऊपर, पिछले हर्फ के नीचे ज़ेर होगी तो उसे या मद्दा कहते हैं। या लीन और या मद्दा में ये फ़र्क है, या लीन नरमी से पढ़ी जाती है जबकि या मद्दा खींच के पढ़ी जाती है। अभी तो ये या लीन है, जैसे ही या मद्दा आएगी मैं आपको वो भी दिखाऊंगी। ये पीछे वाले सबक में देखें, ये या साकिन से पीछे ज़ेर है तो ये या मद्दा है। अब इसको हमने खींच के पढ़ना है, बी आखिज़ीही, ठीक हो गया। जबकि इसे हमने पढ़ा है अश्शैतानु, शै इतना सा, इससे ज़्यादा मिकदार करेंगे तो ये गलत हो जाएगा। लीन का मतलब है नरमी से पढ़ना। तुआ को पुर पढ़ेंगे, तुआ खौफ गैन स्वाद ज़्वाद ज़्वा खा। ये 7 हरूफ मुस्तारिया कहलाते हैं। ये वो हरूफ हैं जो हमेशा ही मोटे यानी कि पुर पढ़े जाते हैं। अगर आपको ये समझ ना आ रही हो कि पुर कैसे पढ़ना है, आप हर्फ को मुंह को गोल करके निकालें, हर्फ पुर निकलेगा। जैसे कि मैं अब गोल नहीं करूँगी तो हम इसको पढ़ेंगे अश्शैतानु, मैंने मुंह गोल नहीं किया। अब मैं मुंह को गोल करूँगी, अश्शैतानु, इस तरह तो पुर निकलेगा। इसी से रिलेटेड, हरूफ मुस्तालिया से रिलेटेड सारे हरूफ का यही हाल है। एक बड़ी मिस्टेक जो आम तौर पे की जाती है, आखिरी हर्फ को लंबा कर दिया जाता है। जैसे कि आखिरी हर्फ को अक्सर लोग पढ़ते हैं अश्शैतानु, थोड़ा से भी अगर आप लंबा करते हैं तो वो सीधी पेश नहीं रहती, वो उल्टा पेश बन जाता है। हमने क्या पढ़ना है, अश्शैतानु यइदुकुमुल फ़क़्र। आइन के मखरज का ध्यान रखना है आपने। या की मिकदार ज़बर की वजह से कितनी है, या ज़बर या, आइन ज़ेर आई, या ई करेंगे तो ये आइन के बाद या बन जाएगी। जब है नहीं तो हम कैसे बना सकते हैं, यइदुकुमुल फ़क़्र, यइदुकुमुल फ़क़्र। मेरे साथ साथ पढ़ें, क़ाफ को पुर पढ़ना है और क़ाफ पे कलकला भी हो रहा है। याद रखें, क़ाफ त्वा बा जीम दाल क़ुतुबुज्जद्दिन, इनको आपस में मिलाएं तो बनता है क़ुतुबुज्जद्दिन। ये हरूफ़े कलकला हैं। जब भी इन पे जज़म आ जाएगी तो झटके की कैफियत पैदा होगी। आप परेशान ना हो कि भाई सब कुछ इकट्ठा ही बताया जा रहा है। जैसे जैसे हम हरूफ को अदा करेंगे, हर एक चीज़ को रिवाइज़ करेंगे। कोई ऐसी चीज़ नहीं है जो आपको दोबारा सीखने के लिए नहीं मिलेगी, ठीक हो गया। यइदुकुमुल फ़क़्र, रॉ को पुर पढ़ेंगे, रॉ के ऊपर ज़बर होगी या रॉ पे पेश होगी तो रॉ पुर यानी कि मोटी पढ़ी जाएगी। अगर रा के नीचे ज़ेर होगी तो रॉ बारीक पढ़ी जाएगी। व यअमुरुकुम बिलफ़हशा। जब भी, ये वैसी तो अलिफ है, लेकिन अलिफ के ऊपर अगर कोई हरकत आ जाए, ज़बर ज़ेर पेश साकिन, तो वो अलिफ नहीं रहता, वो बन जाता है हमज़ा। हमज़ा पे साकिन हो तो इस तरीके से झटका बनेगा वैया। अगर आप इसको वयामुरुकुम पढ़ेंगे तो आप तो इसको अलिफ मद्दा बना देंगे, ना कि आप हमज़ा साकिन को पढ़ेंगे। आपने पढ़ना है वयामुरुकुम कुम। आपने नोटिस किया मैंने होंठ बंद किए हैं, क्योंकि मीम साकिन के बाद जब भी हर्फ बा आ जाए तो दोनों होंठ बंद करके गुन्ने की आवाज़ आती है। जैसे कि वयअमुरुकुम बिलफ़हशा, ठीक हो गया। ये जो मद आपको नज़र आ रही है ये बड़ी मद है, इसको 5 सेकंड तक आपने लंबा करके पढ़ना है।
ٹھیک ہے. وقف کی حالت میں حمزہ پہ ساکن ہو جائے گا تو حمزہ جھٹکے کے ساتھ ادا کی جائے گی. واللہ یعدکم مغفرۃ. واللہ لفظ اللہ سے جب بھی لفظ اللہ آ جائے اس سے پیچھے والے حرف پہ زبر یا پیش ہو تو لفظ اللہ کو موٹا پڑھیں گے. اگر لفظ اللہ سے پیچھے حرف نیچے زیر آ جائے تو لفظ اللہ ہم باریک پڑھیں گے. یعدکم مغفرۃ منہ. آگے چلتے ہیں ہمیں. اچھا جی, میم ساکن کے بعد دوبارہ میم آ گئی تو یہاں پہ ادغام شفوی کا قاعدہ ہوگا. یاد رکھیں شفتین کہتے ہیں دونوں ہونٹوں کو, تو ہونٹوں سے جو لفظ ادا ہوتے ہیں انہیں شفوی کہتے ہیں. جیسے کہ یہاں پہ اخفاء شفوی کا قاعدہ ہو رہا ہے کیونکہ میم ساکن شفوی ہے. میم ساکن کے بعد با آ رہا ہے تو ہونٹ بند ہو جائیں گے. اور یہاں پہ میم ساکن کے بعد میم آئے گا تو ادغام شفوی ہوگا, غنہ کر کے ہم تب پڑھیں گے. ٹھیک ہو گیا. غین کو پر پڑھیں گے, را کو پر پڑھیں گے. پورا لفظ کیسے پڑھیں گے؟ مغفرۃ منہ. ٹھیک ہے, پیچھے تا گول تا کے اوپر دو زبر تھے تو جب بھی نون ساکن یا نون تنوین, دو زبر کہتے ہیں تنوین کو, دو زیر دو پیش, یہ نون تنوین ہوتی ہے. جب بھی نون ساکن یا نون تنوین کے بعد یا میم واو نون ان چاروں میں سے کوئی سا بھی ایک حرف آ جائے تو ہم دونوں حروف کو, الفاظ کو آپس میں ملا کے پڑھیں گے اور غنے کے ساتھ پڑھیں گے. تجوید کی زبان میں اس قاعدے کو کہتے ہیں ادغام بالغنہ. ٹھیک ہے, یہاں پہ کیا ہو رہا ہے؟ ادغام بالغنہ ہو رہا ہے. تو ہم کیا پڑھیں گے؟ مغفرۃ منہ. منہ. ویسے تو یہاں پہ بھی ہمارے پاس نون ساکن ہے لیکن نون ساکن کے بعد ہا حروف ہلکی میں سے ہے تو ہم نون ساکن کو ظاہر کر کے بغیر غنے کے پڑھیں گے. اسے اظہار کا قاعدہ کہتے ہیں. تو ہم اس کو کیسے پڑھیں گے؟ مغفرۃ منہ وفضلا. وفضلا. زواد کو پر پڑھ لیجیے گا, زواد ہمیشہ ہی پر پڑھی جاتی ہے. واللہ واسع علیم. پھر سے لفظ اللہ کو پر پڑھنا ہے پیچھے زبر کی وجہ سے, اور یہاں پہ پھر سے اظہار کا قاعدہ ہو رہا ہے. جیسے نون ساکن کے بعد حروف ہلکی میں سے ہا تھا, اسی طرح نون تنوین کے بعد حروف ہلکی میں سے عین ہے. حروف ہلکی ان 6 حروف کو کہتے ہیں جو حلق سے نکلتے ہیں. وہ 6 حروف آپ یاد کر لیں, حمزہ ہا, عین ہا, غین خو. ٹھیک ہے, جب بھی یہ نون ساکن یا نون تنوین کے بعد آئیں گے تو اظہار کا قاعدہ ہوگا. نون ساکن یا نون تنوین کو ظاہر کر کے بغیر غنے کے پڑھیں گے. ٹھیک ہو گیا. واسع علیم. یہاں پہ رکنا نہیں ہے, غنہ نہیں کرنا. یؤتی الحکمت من یشاء. یؤتی حمزہ کے اوپر ساکن ہے تو جھٹکا پیدا ہوگا, اور یہ آپ کو جو یا پہ شد نظر آ رہی ہے یہ اس صورت میں جب ہم یہاں پہ وقف نہ کرنا چاہیں تو پھر ہم کیا پڑھیں گے؟ علیم یؤتی الحکمت. ویسے ہم وقف کر سکتے ہیں. تا زیر لام تل, یا سائلنٹ ہے کیونکہ یا کے اوپر کوئی بھی حرکت نہیں ہے تو اس لیے اس کو ہم پڑھیں گے یؤتی الحکمت. مت اس سے لمبا نہیں کرنا. من یشاء. نون ساکن کے بعد یمون میں سے یا ہے تو اسی طرح ہم دونوں کو آپس میں ملا کے پڑھیں گے, غنے کے ساتھ پڑھیں گے. ایسا تب ہوتا ہے جب تنوین کے بعد یمون میں سے کوئی حرف آ جائے یا نون ساکن کے بعد یمون میں سے کوئی حرف آ جائے. یاد رکھیں جب ہم جیم پہ وقف کریں گے تو حمزہ ساکن ہو جائے گا تو اس کی آواز کیسے نکلے گی؟ یشاء. ٹھیک ہو گیا. یہ مد بڑی مد ہے. وَمَن يُؤْتَ الْحِكْمَةَ فَقَدْ أُوتِيَ خَيْرًا كَثِيرًا. اچھا جی. وَمَن يُؤْتَ الْحِكْمَةَ, یہ حکمت کی بات ہوتی ہے, عقل اور دانائی کی بات ہو رہی ہے. وَمَن جی نون ساکن کے بعد یا ہے, ادغام بالغنہ ہو رہا ہے, حمزہ کے اوپر جھٹکا ضرور دیجیے گا. یؤت الحکمت. فقد, قاف کو پر پڑھنا ہے,
क़ाफ़ तो बा जीम दाल हरूफ कलकला में से दाल है, दाल के ऊपर साकिन है, तो यहाँ पे हमने झटका करना है। फ़क़द ऊतिया हमज़ा पेशवा ऊ, ये वाव मद्दा है। ख़ैरन कसीरा, तनवीन के बाद हरूफ इख्फ़ा में से काफ आया हुआ है, तो हम तनवीन को छुपे हुए गुन्ने के साथ पढ़ेंगे। ठीक है, खैरन कसीरा। तो आप पे वक्फ जायज़ है तो 2 ज़बर 1 ज़बर और अलिफ मद्दा के साथ पढ़ी जाएगी। वमा यज़्ज़करु, वमा अलिफ मद्दा, वाव ज़बर वा, मीम ज़बर अलिफ मा, वमा यज़्ज़करु इल्ला उलुल अलबाब। वमा यज़्ज़करु, ज़ाल नरमी से पढ़ना है। ज़ाल और सा ये 2 ऐसे हरूफ हैं जो नरमी के साथ पढ़े जाते हैं, तो हमने इसको पढ़ा यज़्ज़करु रा पे शुरू, इल्ला उलुल अलबाब। इस मद की मिक़दार 2.5 हरकात अरबिया है, यानी कि 2.5 सेकंड तक इस मद को हम लंबा करेंगे, इसे छोटी मद कहते हैं। वाव के ऊपर कोई हरकत नहीं है तो ये वाव नहीं पढ़ी जाएगी, इस वाव के ऊपर भी कोई हरकत नहीं है तो ये वाव भी नहीं पढ़ी जाएगी। अब मैं आपको इसका जोड़ करके बताती हूँ कि हमने इसे क्या पढ़ना है। हमज़ा पेश उ, लाम पेश लाम लुल, उलुल उलुल अलबाब। वक्फ की वजह से बा साकिन होगी तो कलकला होगा। वमा अनफ़क़्तुम मिन नफ़क़तिन, फिर से मद को खींच के पढ़ना है। नून साकिन के बाद फ़ा हुरूफ़ इख्फ़ा में से है, तो नून साकिन को हम छुपे हुए गुन्ने के साथ पढ़ेंगे। क़ाफ़ पे कलकला हो रहा है, कैसे होगा। अनफ़क़्तुम मिन नफ़क़तिन, इख्फ़ा हो रहा है, क़ाफ़ पे कलकला हो रहा है। मीम साकिन के बाद दोबारा मीम आई है जो कि मुतहरिक है, तो दोनों मीमों को आपस में हम मिला के गुन्ना करेंगे। बस इस कायदे का नाम इदगाम शफ़वी है। ठीक हो गया। यहाँ पे इदगाम बिलगुन्ना का कायदा हो रहा है क्योंकि नून साकिन के बाद दोबारा नून आ चुका है। या मीम वाव नून, इनमें से कोई सा भी एक हर्फ आ जाएगा तो हम दोनों को आपस में गुन्ने के साथ मिला के पढ़ेंगे। मिन नफ़क़तिन, क़ाफ़ को पुर पढ़ लीजिएगा, क़ाफ़ हमेशा ही पुर पढ़ा जाता है। तनवीन के बाद हरूफ हल्की में से हमज़ा आया हुआ है, तो यहाँ पे हम तनवीन को ज़ाहिर करके पढ़ेंगे और बग़ैर गुन्ने के पढ़ेंगे। बग़ैर गुन्ने का मतलब यहाँ पे हमने 1 सेकंड के लिए भी नहीं रुकना, जैसे कि आम तौर पे लोग कर लेते हैं नफ़क़तिन औ, नहीं, बिल्कुल नहीं। नफ़क़तिन औ नज़रतुम मिन नज़रिन, रॉ साकिन से पीछे वाले हर्फ पे ज़बर है तो रॉ साकिन पुर पड़ी जाएगी। मीम साकिन के बाद दोबारा मीम मुतहरिक है, तो दोनों मीमों को हम आपस में मिला के गुन्ने के साथ पढ़ेंगे। यहाँ पे नून साकिन के बाद यमून में से नून आया हुआ है, तो यहाँ पे इदगाम का कायदा हो रहा है, इदगाम बिल गुन्ना का कायदा हो रहा है। ठीक हो गया। तो दोबारा से सुने। औ नज़रतुम मिन नज़रिन फ़इन्नल्लाह, नून पे जब भी शद आएगी, मीम पे शद आएगी, सिंपल नून और मीम फिर उनके ऊपर गुन्ना होगा। लफ्ज़ अल्लाह से पीछे वाले हर्फ पे ज़बर है तो लफ्ज़ अल्लाह पुर पढ़ा जाएगा। यअलमुह, आइन के मखरज को वाज़े करके पढ़ें। वक्फ आ गया तो हा साकिन हो जाएगा। वमा लिज़्ज़ालिमीन मिन अंस्वार, वमा लिज़्ज़ालिमीन, ज़ुआ को पुर पढ़ेंगे और ज़ुआ पे खड़ी ज़बर है तो इसे हम खींच के पढ़ेंगे। ये है हमारे पास या मद्दा। ठीक है। लिज़्ज़ालिमीन मिन अंस्वार, नून साकिन के बाद हरूफ हल्की में से हमज़ा है तो नून साकिन को ज़ाहिर करके पढ़ेंगे। यहाँ पे नून साकिन के बाद हमारे पास हरूफ हल्की में से स्वाद है तो इधर भी इख्फा होगा। ठीक है, लेकिन स्वाद पुर भी पढ़ा जाएगा। अगर हम वक्फ करेंगे तो रॉ पुर पढ़ेंगे, अगर हम वक्फ नहीं करेंगे तो रॉ बारीक पढ़ेंगे। वो क्यों? क्योंकि रॉ के नीचे ज़ेर है, वक्फ ना करने की वजह से फिर रॉ पुर पड़ी जाएगी। हम फिर पढ़ेंगे स्वारिन,
ٹھیک ہو گیا. لیکن اگر ہم وقف کریں گے تو را پر پڑی جائے گی کیونکہ وقف کی وجہ سے را ساکن ہو جائے گی. پیچھے صاد پہ زبر ہے تو اس زبر کی وجہ سے را پر پڑی جائے گی. کس طریقے سے؟ انصار. ٹھیک ہے. تبدوا الصدقات فنعما ہی. نون ساکن کے بعد تا حروف اخفا میں سے ہے. نون ساکن کو چھپے ہوئے غنے کے ساتھ پڑھیں گے. صاد کو پر پڑھیں گے. صاد ہمیشہ ہی پر پڑھا جاتا ہے. قاف کو پر پڑھیں گے. قاف بھی ہمیشہ پر پڑھا جاتا ہے. تب کلکلا. تبدوا الصدقات فنعما ہی. میم کا غنہ ادا کر لیجیے گا کیونکہ میم کے اوپر شد ہے. جب بھی نون اور میم کے اوپر شد ہوگی تو غنہ لازمی ہے ادا کرنا. جیسا کہ پیچھے ہم نے نون کا غنہ ادا کیا تھا, یہاں پہ ہم میم کا غنہ ادا کریں گے. جیم پہ ہم رک رہے ہیں تو ہم اس کو کیا پڑھیں گے؟ فَنِعِمَّا ہِی. وَإِن تُخْفُوهَا. نون ساکن کے بعد تا حروف اخفا میں سے ہے تو نون ساکن کو ہم چھپے ہوئے غنے کے ساتھ پڑھیں گے. خا کے مخرج کو صحیح پڑھنے کے ساتھ ساتھ پر بھی پڑھنا ہے. اکثر لوگ اس کو پڑھتے ہیں تحفو. یہ تحفو نہیں ہے, یہ ہے تخفو. میں گلے کی خراش زیادہ ہی آپ کے سامنے اس لیے ظاہر کر رہی ہوں تاکہ آپ کو پتہ چلے کہ خا کا مخرج کہاں پہ ہے. وَتُؤْتُوهَا الْفُقَرَاءَ. وَتُؤْتُو. اب یہاں پہ حمزہ پڑھیں گے جبکہ یہاں پہ واو مدہ پڑھیں گے. دونوں میں فرق ہے. دیکھیں لکھنے میں ایک جیسے نظر آ رہے ہیں لیکن یہاں پہ ایک حمزہ نے لفظ کی حالت چینج کر دی. وَتُؤْتُوهَا الْفُقَرَاءَ. قاف کو پر پڑھنا ہے, را کو پر پڑھنا ہے. را پہ زبر ہے. مد کو 5 سیکنڈ تک کھینچ کے پڑھنا ہے کیونکہ یہ بڑی مد ہے. فَهُوَ خَيْرٌ لَكُمْ. فَهُوَ. اکثر لوگ پتہ کیا کرتے ہیں, ایسے روانگی سے پڑھتے ہیں فَهُوَ. ایسے پڑھنا غلط ہے. ہم نے اس کو پڑھنا ہے فَهُوَ خَيْرٌ لَكُمْ. را کو پر پڑھنا ہے. را کو پر پڑھتے لام کو پر پڑھنے کی غلطی مت کیجیے گا. ایسا کرتے ہیں لوگ, اسی لیے میں آپ کو سمجھا رہی ہوں. آپ نے ایسا نہیں کرنا. خا کو پر پڑھنا ہے. ظاہری بات ہے خا تو ہر صورت میں ہی پر پڑھا جاتا ہے تو ہم اسے کیا پڑھیں گے؟ خیر لکم. لکم لکم نہیں پڑھنا آپ نے, ٹھیک ہے. جیسے کہ لوگ پڑھتے ہیں خیر لکم, غلط. خیر لکم تو آپ پہ ٹھہر جائیں, وقف ہو سکتا ہے. وَيُكَفِّرُ عَنْكُمْ مِنْ سَيِّئَاتِكُمْ. وَيُكَفِّرُ. پھر سے را کو پر پڑھنا ہے. نون ساکن کے بعد کاف ہے جو کہ حروف اخفا میں سے ہے تو نون ساکن کو ہم چھپے ہوئے غنے کے ساتھ پڑھیں گے. عین کو حمزہ پڑھنے کی غلطی مت کیجیے گا, یہ غلط ہے, گناہ ہے. عین کو اپنے مخرج سے پڑھنا سیکھیں, کوئی اتنا مشکل کام نہیں ہے. عَنْكُمْ مِنْ سَيِّئَاتِكُمْ. یہاں پہ ادغام شفی کا قاعدہ ہو رہا ہے اور یہاں پہ اخوا کا قاعدہ ہو رہا ہے. اخوا میں کیا کرتے ہیں؟ چھپاتے ہیں. مِنْ سَيِّئَاتِكُمْ واللہ بما تعملون خبیر. واللہ لفظ اللہ سے پیچھے زبر ہے تو لفظ اللہ پر پڑھیں گے. تعملون عین کا مخرج کا خیال رکھیں گے. خبیر. وقف کی صورت میں را باریک پڑی جائے گی کیونکہ جب ہم یہاں پہ وقف کریں گے تو را ساکن ہو جائے گی. ساکن را سے پیچھے دیکھا تو یا ساکن ہے, یا ساکن سے بھی پیچھے دیکھا تو ہمارے پاس زیر ہے. اس زیر کی وجہ سے یہ را باریک پڑی جائے گی اور خا کو پر پڑھنا ہے کیونکہ خا ہمیشہ ہی پر پڑھا جاتا ہے. ٹھیک ہو گیا؟ خبیر ہو گیا. چلیں جی اتنا سبق کافی ہے. 3 آیات ہم نے پڑھی ہیں آج. آیت نمبر 268. 4 آیات ہم نے پڑھی. چلیں اب ہم ان 4 آیات کو روانگی کے ساتھ قرات کے ساتھ پڑھتے ہیں. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. الشیطان یعدکم الفقر ویأمرکم
بالفحشاء والله يعدكم مغفرة منه وفضلا والله واسع عليم يؤتي الحكمة من يشاء ومن يؤت الحكمة فقد أوتي خيرا كثيرا وما يذكر إلا أولو الألباب وما أنفقتم من نفقة أو نذرتم من نذر فإن الله يعلمه وما للظالمين من أنصار إن تبدوا الصدقات فنعما هي وإن تخفوها وتؤتوها الفقراء فهو خير لكم ويكفر عنكم من سيئاتكم والله بما تعملون خبير صدق اللہ مولانا العظیم۔ امید ہے آج کے سبق سے آپ کو ضرور فائدہ ہوا ہوگا۔ اللہ تعالیٰ ہمارے سینوں میں قرآن کو اتار دے اور ہمیں صحیح معنوں میں قرآن مجید پہ عمل کرنے کی توفیق نصیب فرمائے۔ اجازت دیجیے، میں نے بھرپور کوشش کی ہے سکھانے کی، اگر آپ سیکھ لیں گے تو آپ بھی صدقہ جاریہ بن سکتے ہیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔